अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती हैं। नाज़रीन, एक तो ये है कि इस्लामाबाद की इंसदाद से दहशत गर्दी जो की अदालत जो है उसके अंदर बानी PTI की 3 और शाह महमूद कुरैशी के 2 मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई हैं। अब ये वो मुकदमात हैं जिनके अंदर उनकी इंटरम बेल चल रही थी और इसके अंदर वो जब अरेस्ट हो गए 9 मई की पादाश के अंदर, तो उसके बाद फिर ये खारिज हो गई थी। लेकिन अब जो है वो कोर्ट ने डायरेक्ट किया था कि जनाब आप इनको सुने, इनको मेरिट के ऊपर फैसला करें। तो उसके अंदर कोर्ट ने ये इस्तफसार किया कि जनाब ये शाह महमूद कुरैशी और जो बानी PTI हैं इमरान खान साहब, ये मौके पे मौजूद नहीं थे और बाकी मुल्ज़मान जो मेन मुल्ज़मान हैं उनकी ज़मानतें मंजूर हो चुकी हैं। तो लिहाजा उन्होंने इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी की जो अदालत है उसने 3 मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी की और 2 मुकदमात के अंदर जो है वो बानी PTI की ज़मानत मंजूर कर ली है। PTI के लिए एक अच्छी खबर है। दूसरी जनाब तोशाखाना केस, एक तो आपको पता है इलेक्शन कमीशन के अंदर एक पूरा ट्रायल चला, उसके अंदर सज़ा हुई है कि एहतसाब ने भी जो है वो एक रेफरेंस फाइल कर रखा है तोशाखाना का। उसके अंदर जो है वो बानी PTI की अबूरी ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत के लिए एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर अडियाला जेल पहुँच के, क्योंकि इसके अंदर भी नोटिफिकेशन ये है कि जनाब ये ट्रायल जो है वो कोर्ट के अंदर नहीं बल्कि जेल के अंदर सुना जाएगा। किसी सूरत भी जो है बानी PTI को नहीं निकाला जाएगा जेल से, उनको अंदर ही रखा जाएगा। बहरहाल उसके अंदर अब समाअत होगी, लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि ये डबल जैपडी हो जाएगी। इसके अंदर पहले एक सज़ा हो चुकी है, लेकिन जाहिर है प्रेशर बिल्ड करने के लिए बानी जो है वो PTI उनके ऊपर जितने मुकदमात जो है वो हुकूमत वक्त चाह रही है वो डालती जा रही है। उसका ट्रायल भी चल रहा है, कई चीज़ें इलीगल भी हैं, लेकिन बहरहाल अभी देखते हैं कि ये ऊँट किस करवट जाता है। अगली जो बात है जनाब ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी शेड्यूल जारी करने से रोकने से मुतल्लिक दायर दरख्वास्त का रिकॉर्ड अदालत में जमा करा दिया गया। अच्छा, इसके अंदर ये है कि जनाब उनका ये कहना है, जो दरख्वास्त गुजार हैं वो कहते हैं जी जनाब ये इलेक्शन के जो शेड्यूल जारी कर रहे हैं इसको रोक दिया जाए। और उसकी बुनियादी वजह ये है, वो कहते हैं कि ये अफ़गान जो महाजरीन थे उनको पाकिस्तान के अंदर बेशुमार जाली ID कार्ड जारी कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से उनका अंदराज शेड्यूल में भी आ चुका है, अब वोटर लिस्ट में भी वो शामिल हैं। ये पाकिस्तान के जो इलेक्शन हैं उनके ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं। तो इसकी एक पहले इंक्वायरी कराई जाए, देखा जाए और उसके बाद शेड्यूल जारी किया जाए। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इसकी बुनियाद के ऊपर कोर्ट उनको कोई स्टे ऑर्डर ग्रांट करेगी। लेकिन बहरहाल अभी रिकॉर्ड जो है वो जमा करवा दिया गया है, इसके ऊपर समाअत वगैरह चलेगी। इंडिया से जनाब बड़ी एक इम्पॉर्टेंट खबर है, वो आपको पता है कि इंडिया ने जो है वो आर्टिकल गालबन इनका जो था जिसके अंदर इनको दिया गया था जनाब आज़ाद कश्मीर, जो हमारा जम्मू कश्मीर है उसका स्टेटस जो है वो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी का था। 370 आर्टिकल था इंडिया के लॉ का, इंडिया के आइन का, जो उन्होंने हटा के उसको कर दिया था कि जी ये जनाब ये अटूट अंग हैं और ये हिस्सा है इंडिया का। उसको मुख्तलिफ दरख्वास्तों के ज़रिए चैलेंज किया गया था और मामला सुप्रीम कोर्ट तक जो है वो चला गया। अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो फ़ैसला आ चुका है। उन्होंने कहा जनाब सदर के पास इख्तियार है, वो कर सकते थे, क्योंकि उन्होंने दाखिली खुद मुख्तारी जो है उसके अंसर को बरकरार नहीं रखा। आर्टिकल 370 एक आर्जी शिक थी। अदालत ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर असम्बली के 30 सितंबर 2024 तक इलेक्शन कराए जाएँ। भारतीय सदर के पास इख्तियार है। आर्टिकल 370 जम्मू और कश्मीर की शमूलियत को मुंजमद नहीं करता। जम्मू और कश्मीर असम्बली की तश्कील का मकसद मुस्तकिल बॉडी बनाना नहीं था। दरख्वास्त गुजार ने भारतीय सुप्रीम कोर्ट से मकबूजा कश्मीर जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत और आर्टिकल 370 बहाल करने की इस्तदा की थी। अच्छा, भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने 20 से ज़्यादा दरख्वास्तों की समाअत के बाद फ़ैसला महफूज किया था। दरख्वास्त में जम्मू कश्मीर और लद्दाख को तकसीम करने को भी चैलेंज किया गया था। 2 हिस्सों में उन्होंने तकसीम कर दिया था। जम्मू कश्मीर एक एंटिटी थी, उसको जम्मू और कश्मीर और लद्दाख के अंदर उन्होंने चैलेंज कर दिया। वाज़ेह रहे कि सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 370 की मनसूखी के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर फ़ैसला 5 सितंबर को महफूज किया था। सितंबर के बाद अब इनको याद आया। भारतीय सुप्रीम कोर्ट में दफ़ा
370 کی منسوخی کے خلاف درخواست میں 16 دن تک سماعت ہوتی رہی اور بھارت کے چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کیس کے روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی تھی۔ فیصلہ سنانے کے موقع پر مقبوضہ وادی میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات تھے۔ جناب، ایک قانون جو ہوتا ہے، ایک عدالت جو ہوتی ہے ملک کی سب سے بڑی عدالت، اس کے پاس یہ جو ہے وہ ذبح کیا گیا ہے، کشمیریوں کا حق جو ہے اس کو مارا گیا ہے، اور ان کا جو خصوصی سٹیٹس تھا کہ جناب ان کے اندر کوئی پراپرٹی نہیں خرید سکتا، ان کے اندر ووٹر نہیں آ سکتا، اس کے اندر جو نون کشمیری ہیں وہ نہیں آ سکتے، تو یہ جناب انہوں نے ختم کر دیا ہے۔ اب 370 آرٹیکل جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا جو جموں و کشمیر کے اوپر، اور اب وہ جو ہے وہ اٹوٹ انگ بن چکا ہے قانونی طور پر، لیکن ان کی سٹرگل جاری رہے گی اس کے اوپر۔ مختلف جو ہے وہ علماء نے، مختلف جو لیڈران ہیں انہوں نے اپنا جو ہے وہ اظہار خیال کیا ہے۔ نیشنل کانفرنس کے رہنما عمر عبداللہ ہیں، انہوں نے بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مایوس ہوں لیکن نا امید نہیں ہوں، جدوجہد جاری رکھوں گا۔ انہوں نے سماجی ویب سائٹ پر اپنا پیغام جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا جناب پی جی پی کو یہاں تک پہنچنے میں کئی دہائیاں لگیں، ہم طویل سفر کے لیے تیار ہیں۔ یہ اچھی بات ہے کہ جناب آپ اپنی سٹرگل کو جاری رکھیں گے، آپ اپنی بات کو کہتے رہیں گے، اس چیز سے قطع نظر کہ اس کا کوئی اثر پڑتا ہے یا نہیں پڑتا، لیکن چلتا رہے گا معاملہ۔ اچھا، نریندر مودی صاحب نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو تاریخی قرار دیا کہ جناب وہ کہتے ہیں تاریخی فیصلہ ہے، تاریخی ہے لیکن تاریخ ہے، یہ سیاہ فیصلہ ہے، تاریخ یہ لکھے گی آئندہ کہ آپ نے مظلوموں کا حق مار کر ان کی حق ادرادیت چھینا ہے، جس کے اوپر معاملہ بھی آگے چلے گا۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے بھی مقبوضہ کشمیر سے متعلق بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ مسترد کر دیا اور کہا کہ بھارتی سپریم کورٹ نے پی جے پی کی پالیسی پر ایک کارکن بن کر عمل کیا۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ پی جے پی کی پالیسی جو تھی اس کے اوپر کورٹ کے طور پہ نہیں بیٹھے، وہ انہوں نے اپنے معاملات کو ویسے ہی رکھا ہے۔ اچھا جی، اگلی جناب بات یہ ہے کہ خالصتان کا معاملہ جو ہے وہ جاگ رہا ہے۔ مودی سرکار کے ہاتھوں قتل سے بال بال بچنے والے خالصتان تحریک کے رہنما گرپوتن سنگھ پنو کا کہنا ہے کہ مودی میرے قتل کے منصوبے میں براہ راست ملوث ہیں، وہ سرکاری استثناء کے پیچھے نہیں چھپ سکتے۔ انہوں نے کہا جناب کہ وہ جو ہے وہ اس کے اندر ان کو سزا ہونی چاہیے، معاملہ چلنا چاہیے، بہرحال ابھی کیس چلے گا۔ ایران سے خبر ہے جناب، قانونی ہے۔ ایران میں سویڈن شہری پر اسرائیل کے لیے جاسوسی کرنے پر فرد جرم عائد۔ ایران میں سویڈن شہری ہیں، اور یہ سویڈن شہری، ایرانی میڈیا کے مطابق سویڈن شہری پر اسرائیل کے لیے جاسوسی کرنے اور بادرمانی کے الزامات ہیں۔ ایرانی میڈیا رپورٹ کے مطابق الزامات ثابت ہونے پر سویڈن شہری کو موت کی سزا ہو سکتی ہے۔ یورپین یونین کے ملازم سویڈن شہری جون فلوڈرس کو اپریل 2022 میں گرفتار کیا گیا تھا۔ جناب قانون وہاں پہ موجود ہے اور قانون حرکت کرتا ہے، ہماری طرح نہیں ہے کہ جناب ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور معاملات آگے چلتے ہیں۔ اگلے جناب خبر یہ ہے کہ جی جو ان کا نکاح نامے کا معاملہ ہے، بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس قابل سماعت ہے یا نہیں، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے اس حوالے سے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ اس کے اوپر انہوں نے اپنے آرگومنٹ دیے ہیں، ابتدائی بحث کی ہے۔ جب آپ ایک استغاثہ فائل کرتے ہیں اس کے اندر بنیادی طور پر جو ہے وہ پھر سرسری بیانات ہوتے ہیں، اس کے اندر خاور مانیکا اور ان کے ملازم کا بیان ہے، جبکہ جو ڈیفنس کے کونسل تھے انہوں نے اعتراض اٹھایا کہ جناب آپ یہ کس طرح سے کر سکتے ہیں، 2 گواہوں کا ہونا ضروری ہے۔ پہلے ایک کیس چلا، اس کو واپس لے لیا گیا، اب یہ پھر انہوں نے کیس فائل کر دیا، تو یہ قابل پیش رفت نہیں ہے۔ لیکن بہرحال عدالت نے ابھی جو ہے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا ہے جو متعلقہ ہیں، اور اس کے اوپر ابھی معاملہ آئے گا۔ اچھا، تاخیرات نااہلی معاملہ 5 رکنی بینچ کی تشکیل کے لیے ججز کمیٹی کو ریفر۔ اچھا، یہ ہوا ہے سپریم کورٹ میں میر بادشاہ کیسرانی کی نااہلی کے کیس پر سماعت کے دوران تاخیرات نااہلی سے متعلق پاناما کیس اور الیکشن ایکٹ میں ترمیم بھی زیر بحث آئی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے استفسار کیا کہ میر بادشاہ کیسرانی کو نااہل کیوں کیا گیا تھا۔ درخواست گزار کے وکیل ثاقب جیلانی نے جواب دیا کہ میر بادشاہ کیسرانی کو جعلی ڈگری کی بنیاد پر 2007 میں نااہل کیا گیا تھا، لیکن ہائی کورٹ میں 2018 کے انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی گئی تھی۔
اب یہ معاملہ ریفر ہو گیا 5 رکنی بینچ کمیٹی کو اور یہ معاملہ آگے چلے گا۔ اچھا جناب، ابھی جو ہے وہ اگلی خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ فوجداری کیس میں بانی پی ٹی آئی کا فیصلہ محفوظ کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، فیصلہ معطل کرنے کی۔ اب یہ پہلا جب آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو استغاثہ فائل کیا اس کے اندر سزا معطل ہو گئی، لیکن ہوا یہ کہ فیصلہ معطل نہیں ہوا۔ تو سردار لطیف کوسر صاحب نے آج اس کیس کے اندر جو بحث کی، آرگومنٹ دیے اور یہ کہا کہ جناب آپ نے سزا معطل کے ساتھ فیصلہ بھی معطل ہوتا ہے، میں نے یہی کہا تھا۔ انہوں نے جو ہے وہ غالباً پچھلے فیصلوں کا حوالہ بھی دیا جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جناب کئی لوگوں کی جب سزا معطل ہوتی ہے تو اس کے اندر فیصلہ بھی معطل ہو جاتا ہے، اگر فیصلہ معطل ہو جاتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس یہ کوئی اختیار نہیں کہ عمران خان کو الیکشن لڑنے سے روک سکے۔ بہرحال ان کی خواہش پوری ہو گئی ہے، چیئرمین شپ سے ان کو ہٹا دیا گیا ہے اور اب یہ معاملہ جو ہے ان کی ذاتی نااہلی کا ہے، اس کے متعلق انہوں نے آرگومنٹ دیے۔ جناب آج تک کی یہی خبریں ہیں، اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ کسی نئے ویلاگ میں کسی نئی قانونی آئینی یا سیاسی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک لے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔